हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व बर्रम बिवालिदती व लम यजअलनी जब्बारन शक़िय्या, वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर कोई आदमी ये चाहता है कि उसकी ज़िंदगी बेहतरीन हो जाए और उसकी ज़िंदगी से परेशानियाँ, बीमारियाँ, आफात, गुर्बत ख़त्म हो जाए और अल्लाह ताला उसे इज़्ज़त वाली, शान वाली, ठाठ वाली ज़िंदगी अता फरमाए और मौत भी उसको ईमान वाली, ठाठ वाली अल्लाह ताला अता फरमा कर रोज़े महशर इज़्ज़त वाली जो है इज़्ज़त के साथ उसको उठा ले। अब ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस दुआ में रखी। ये जो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तीनों नेमतें रखी। आपने जो दुआ की कि जो बंदा इज़्ज़त की, आफियत की, बीमारियों से पाक, गुर्बत तंगदस्ती से पाक जो ज़िंदगी चाहता है और साथ ही आफियत के साथ, ईमान के साथ दुनिया से जाना चाहता है और फिर वहाँ हशर में ईमान की हालत में उठना चाहता है, वो ये दुआ करे। अब ये इतनी जामे दुआ है कि जो ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद मांगी। अब ये बच्चा पैदा होता है, अब उसका पता नहीं होता कि वो किस जो है कैफियत में जिंदगी गुजारेगा, क्या उसकी जिंदगी में हालात आएंगे, फिर मौत उसको कैसी आएगी, जिंदा कैसा होगा। अब किसी बंदे को आम नहीं पता। नमाज सारे पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, क्यों? हज करते हैं, क्यों? इबादत करते हैं, क्यों? कि हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अच्छी जिंदगी कर दे। आप देखिए, हर बंदा मेहनत मजदूरी करता है, तको करता है, सारी जिंदगी खपा देता है कि मुझे अल्लाह ताला बेहतरीन जिंदगी अता फरमा दे। फिर वो बेहतरीन जिंदगी उसको मिलती है या नहीं मिलती? अच्छा, जब मिलने लगती है तो उसकी जिंदगी उससे वफा नहीं करती और वो मौत की आगोश में चला जाता है। बाज लोग ऐसे हैं कि जो कमाते रहते हैं लेकिन वो एक मुख्तसर छोटा सा घर बना पाते हैं पूरी जिंदगी में पेंशन जमा करके। अब पेंशन भी आ गई या और पैसे सारी जिंदगी जोड़े, एक छोटा सा घर बनाया, अभी घर में दाखिल ही नहीं हुए, मौत ने आदत पहुंचा, अब वो दुनिया से चला गया। अब देखें हसरत, ये हसरत रहती है इंसान को और ये जिंदगी है ही हसरत वाली। ये जिंदगी जो है, लोग आगे परेशानियां का इजहार करते हैं। अब मेरे पास चूंकि मैं बैठता हूं तो ऐसे ऐसे लोग, रुतबे वाले, शान वाले, जो जाहिरी तौर पे अरबोंपति हैं या इसी तरह जो बड़े बड़े स्टेटस रखते हैं, ओहदे रखते हैं, लेकिन जब सामने बैठते हैं तो थोड़ी देर के बाद रोना शुरू, रोते हैं, आके बैठ के रोते हैं। तो एक इस तरह आए मेरे पास पाकिस्तान में, यहाँ पर हमारे बहुत अच्छा वो ओहदा रखते हैं, तो वो मेरे पास आके रोना शुरू कर दिया। मैंने कहा, जी क्यों रो रहे हैं आप? बस रोई जा रहे, टेंशनें हैं, पैसे की नहीं, इख्तिदार है, ओहदा है बहुत अच्छा उनके पास, घर भी बेहतरीन है, नौकर चाकर भी हैं, लेकिन बच्चों की टेंशनें आप पड़ी हैं उनपे और वो बिल्कुल उनके दिमाग को उन्होंने मफलूज कर दिया। तो रोई जा रहे। मैंने उनको कहते हैं, जी पता नहीं क्या मेरे साथ है कि इतना कुछ होने के बावजूद मेरे लिए ये अजाब बन चुकी है जिंदगी। तो मैंने उनको कहा कि जिंदगी कब जन्नत है ये बनी? ये तो अल्लाह ने खुद कहा है कि तुम्हारे लिए कैद खाना है, ये जन्नत है ही नहीं। कौन कहता है कि यहाँ पे हमेशा खुशियां मिले, राहत मिले? यहाँ तो उलमा भी बीमार होते हैं। मैंने बड़े बड़े अल्लाह के वलियों को देखा, बीमारी की हालत में दुनिया से गए। किसी को क्या बीमारी, किसी का दिमाग का मसला, किसी को कोई और बीमारी, कैंसर भी हो गया, किसी को और गुर्दे का मसला भी हो गया। तो ये राहत की जगह है ही नहीं दुनिया। आप अगर कहें नहीं जी मुझे तो सुकून, इज्जत और मुझे जन्नत का माहौल मिले, यहाँ पर कभी नहीं मिलेगा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर, मोमिन के लिए है ही कैद खाना। ये हम तो सजा के लिए जमीन पर उतरे हैं, जन्नत से निकाले गए हैं बतौर सजा। यहाँ हम सजा भुगत रहे हैं अपनी अपनी, कोई 40 साल की, कोई 50 साल की, कोई 100 साल की, लेकिन जाना सब ने है। अब अच्छी जिंदगी कौन जेल की गुजारता है, ये फैसला करेगा अल्लाह कि नहीं ये बहुत अच्छा मेरे कैदी था, आज ये रिहा हो रहा है और अब मौज करे, हमेशा की जिंदगी मौज करे, कोई मौत नहीं आएगी। असल मौत के बाद जिंदगी है, अभी हम सोए हुए हैं, वो आंख खुलेगी। तो ये जो है
میں نے جب ان کو تھوڑی باتیں کی تو وہ ایک دم فریش ہو گئے اس طرح، اور مجھے کہنے لگے، پھر اگلی بار وہ آئے میرے پاس یہاں کے سول جج کو لے کر، کہنے لگے یہ میرے کزن ہیں، ابھی آن ڈیوٹی ہیں، تو یہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں، کیونکہ میں آپ سے بڑا مطمئن ہو گیا، مجھے آج تک کسی نے یوں بتایا ہی نہیں، کیونکہ اصل میں کاؤنسلنگ کرنی ہے، اس کاؤنسلنگ کے تو ڈاکٹر جو نفسیات کے ہیں ماہر وہ پیسے لے لیتے ہیں، اب ہم آپ کو ویسے ہی یہاں بٹھا کے کہہ رہے ہیں، اور آپ پھر بھی کوئی ادھر بیٹھتا ہے کوئی دور بیٹھتا ہے، اور فری میں بیٹھنے کے لیے ایسا ہے، اگر آپ سے میں پیسے لوں تو آپ سارے میرے قریب آ کے بیٹھیں، چونکہ آپ پیسہ خرچ کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیے یہ زندگی ہے ہی نہیں ایسی کہ جہاں پہ آپ ہمیشہ خوش رہیں، یہاں تو نبیوں کو بھی آزمائشی بیماریاں آتی ہیں، تکلیف آتی ہیں، صحابہ کو بھی آئیں، ولیوں کو بھی آئیں، علماء کو بھی آتی ہیں، عوام کو بھی آتی ہیں، اچھا دیندار کو بھی آتی ہے، بے دین کو بھی آتی ہے، عالم کو بھی آتی ہے، جاہل کو بھی آتی ہے، مرد کو بھی، عورت کو بھی۔ آزمائش، دنیا ہے کیا؟ آزمائش کی جگہ، یہ تو خوشی کی جگہ ہی نہیں ہے۔ دیکھیے خواب میں ایک بندہ خواب دیکھے کہ میں ہنس رہا ہوں، تعبیر کیا ہوگی کہ آپ کو کوئی بہت بڑی بیماری یا آزمائش آئی، چونکہ رو گے آپ، یہ خواب میں تعبیر الٹ ہوتی ہے اس کی، ٹھیک ہے نا۔ اب ایک بندہ خواب دیکھے کہ میں رو رہا ہوں، تعبیر کیا ہوگی کہ آپ کو کوئی خوشی ملے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ابھی سوئے ہوئے ہو، تمہاری آنکھ کھلے گی موت کے وقت، ابھی ہم نیند میں ہیں، خواب دیکھ رہے ہیں، سب خواب ہے، یہ چھوٹی سی زندگی ہے، اصل زندگی تو وہاں ہے جس کو خواب والے کو نہیں ادراک ہوتا، وہ بیان نہیں کر سکتا، خواب میں جو دیکھتا ہے بس اسی کو کول سمجھتا ہے، اٹھ کے اسے پتہ چلتا ہے او اصل تو یہ ہے، موت کے وقت پتہ چلے گا اصل تو یہ ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا جو یہاں زیادہ ہنسے گا آخرت میں زیادہ روئے گا، جو یہاں زیادہ روئے گا وہ آخرت میں زیادہ ہنسے گا۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ زیادہ ہنسنا ہے، اب بچہ پیدائش کے وقت روتا ہے یا ہنستا ہے؟ اور ساروں کو ہنسا رہا ہوتا ہے، تو موت ایسی آئے کہ آپ ہنستے ہوئے چلے جائیں اور دنیا روتی رہے آپ کے۔ لیکن یہاں تو لوگ شکر کرتے ہیں کہ جان چھوٹی، ایسے اعمال نہ کریں، اپنے آپ کو قیمتی بنائیں۔ یہاں یہ دعا اتنی زبردست دعا ہے، میں چونکہ تفسیر کو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، یہ ایسی دعائیں آپ کو کبھی نہیں کوئی بتائے گا، نہ بتائی جاتی ہیں، نہ آپ کو کہیں ملے گی یہ دعا۔ یہ ایسی دعا ہے جو ایک بچہ نبی ہے عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں دعا کر رہے ہیں، یعنی ان کی دعا اتنی قبول ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ ہی آسمان پہ اٹھا لیا کہ تیری زندگی بھی، دیکھیں نا زندگی آپ کہتے ہیں نا بہترین ہو جائے، ایک تو آپ کو لمبی عمر مل جائے گی اس دعا کی وجہ سے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو لمبی عمر ملی نہیں ملی؟ جو بندہ چاہتا ہے میری عمر لمبی ہو، بڑھ جائے، پھر اچھی بھی تو ہو نا، یہ تو نہ ہو کہ بڑی عمر ہو اور بندہ دنیا میں ذلت اٹھاتا رہے، غربت، تنگ دستی، لوگوں کی گالیاں، اس عمر کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس سے تو بہتر ہے تھوڑی عمر آئے اور عزت کے ساتھ اور گزر جائے۔ نہیں، ہمارے نبی علیہ السلام نے یہ دعائیں کی ہیں، تو یہ دعا دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود میں کیا کہا، وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، اپنا تعارف کرایا نا، قال مریم لے کر آئیں، قوم نے پوچھا یہ کیا بچہ کدھر سے آ گیا بغیر شادی کے؟ اور مریم نے کہا میں روزے سے ہوں۔ فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنسِيًّا، کئی بچہ بھی ماں کی گود میں بولا ہے؟ قوم آگے سے مذاقن کہنے لگی، تو آپ نے کہا مجھے اللہ کا آرڈر ہے کہ میں روزے سے ہوں، تو قوم آگے سے کہتی ہے کبھی بچہ بولا ہے؟ بچہ بول پڑا، 40 دن کا بچہ ماں کی گود میں، انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرا بوالد۔ اب دیکھیں وبرا بوالدتی، اب یہاں جو جملہ کہا ہے اس پہ آپ غور کریے، پیچھے حضرت یحییٰ علیہ السلام ایک رکوع پہلے وبرا بوالدیہ، بوالدیہ، میں ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں، یحییٰ کہہ رہے ہیں، اور یہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں۔ ماں کیوں کہا؟ باپ کا ذکر نہیں کیا تاکہ دنیا کو پتا چل جائے کہ آپ کو اللہ نے معجزے کے طور پہ بغیر باپ کے پیدا کیا تھا، اور پھر آپ نے فرمایا میں سب سے بڑی نیکی کا، اب دیکھیں نا تہجد کا ذکر، حج کا ذکر ہم کرتے ہیں، جی آپ نے جی میں الحاج، میں جو ہے فلاں دین کا کام کرنے والا، یہ مدرسہ، یہ مسجد، یہ میں تہجد پڑھنے والا، میں نے اتنے جہاد کیے ہیں، میں نے یہ تبلیغ میں وقت لگایا ہے،
میں حافظ بھی ہوں، عالم تعارف. یہاں حضرت عیسیٰ نے اپنا اور یحییٰ نے ان کے کزن نے پچھلے رکوع میں سورہ مریم کے آپ نے تعارف کیا کرایا؟ وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ، اور انہوں نے کہا وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، میں اپنی ماں اور باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں. یعنی اصل چیز ماں باپ کی خدمت ہے. بندہ جائے کعبہ کے غلاف کو پکڑ لے، کعبے کے غلاف کو، کعبہ یاد رکھیے حجر اسود اور دروازے کے درمیان جو حصہ ہے نا دیوار کا، اسے ملتزم بولتے ہیں. وہاں پہ 70 فرشتوں کی ڈیوٹی ہے جو اس کی دعا پہ آمین آمین کہتے ہیں، اور جو بندے کی دعا وہاں پر ہو کبھی رد نہیں ہوتی. بندہ اس دیوار کو پکڑ لینا اور ماں باپ ناراض ہوں تو اس دیوار کو پکڑ کے بھی دعا قبول نہیں ہوتی، بلکہ اس سے جلدی دعا باپ اور ماں سے کرائے گا تو قبول ہوگی، بلکہ کرانے سے بھی نہیں ہوتی. ان کی خدمت سے جو ان کے دل سے دعا نکلتی ہے نا وہ بندے کو قبول ہو جاتی ہے. آپ دیکھیے آج الحمدللہ بڑے ہمارے پیچھے لوگ لگے نا حسد کرنے میں، لیکن یہاں اللہ نے جو اوپر کیا ہے، والدہ میری کا انتقال ہو چکا ہے، وہ کئی مرتبہ اکیلے نماز پڑھتے ہوئے میرے لیے دعائیں کرتے ہیں. والد ابھی بھی میرے لیے دعائیں کرتے ہیں، ہر وقت دعا کرتے ہیں. آپ اکیلے میں ہم سے پوچھیں دعائیں کریں گے. یہ دعا دنیا کے سارے کتب جمع ہو جائیں وہ دعا اثر نہیں کرے گی جو باپ کی اور ماں کی دعا اثر. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں، جا کے قبروں پہ دعائیں کراتے ہیں. لوگ وہ ولی سے جو دعا، میں گیا تھا اجمیر شریف، میں گیا تھا بغداد شریف، جاؤ بے شک جاؤ اللہ کے ولیوں کے مزاروں پہ، لیکن میں کہتا ہوں کعبے کی حجر اسود کے پاس کھڑے ہو جاؤ گے، دعا کرو گے، اور ادھر باپ اور ماں ناراض ہے تو تمہاری دعا کبھی قبول نہیں ہوگی. یہ بات میں نہیں کہہ رہا، سرکار دو عالم فرما رہے ہیں. آپ نے فرمایا اس کی تہجد بھی قبول نہیں ہے، حضور نے خود فرمایا. اب یہاں عیسیٰ علیہ السلام وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، پھر آگے کیا کہا؟ مجھے اللہ نے، اچھا آپ نے نبوت کا ذکر کیا، نماز کا ذکر کیا، روزے کا ذکر کیا، کتاب کا ذکر کیا، ساتھ ماں باپ ماں کا ذکر کر دیا، کہ پتہ چلا کہ دیندار وہ ہے جو ماں باپ کی اطاعت کرتا ہے. فرمایا وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. یہاں عیسیٰ علیہ السلام نے یہ جملہ بولا. یحییٰ علیہ السلام نے پچھلے رکوع میں بولا وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا عَصِيًّا، وہی لفظ بولا کہ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ نافرمانی کرنے والا نہیں ہوں. انہوں نے کہا وَلَمْ يَجْعَلْنِي، دیکھو اے لوگو میں 40 دن کا بچہ تمہیں بتا رہا ہوں کہ میں اپنے ماں کے ساتھ، باپ ہوتا تو باپ کو بھی کہتے ہیں، ماں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا، میں سرکش نہیں ہوں ماں کا، شقیہ بدبخت بھی نہیں ہوں کہ میں ان کے سامنے بولوں، نافرمانی کروں، اکڑوں. ماں کے باپ کے سامنے اکڑنا، بولنا، بدتمیزی کرنا بدبختی ہے. اگر جو بدبخت ہوگا اس کی دعا نہیں قبول ہوگی. وہ میرے وظیفے سارے کر لے، اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میں نے آپ کو صاف بتا دیا. لوگ آتے ہیں جی، وہ عورتیں مرد، میں پہلے پوچھتا ہوں کئیوں سے کہ تمہاری ماں تم سے راضی ہے، اماں ابا راضی ہے؟ نہیں تھوڑی بہت ہی کھٹ پٹ ہوتی ہے. میں نے کہا یہ وظیفے کیا تم کعبے کے دروازے کے پاس کھڑے ہو کے پڑھو، نہیں قبول ہوگی. ہمارے سرکار دو عالم نے فرمایا، جنازہ پڑھایا ایک صحابی کا جس کی روح نہیں نکل رہی تھی، ماں ناراض تھی. جب ماں راضی ہوئی تو کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. حضور نے جنازہ پڑھا کے فرمایا لوگو جس کی ماں باپ اس سے ناراض ہوں وہ مر گیا تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت نہیں کرے گا، اس کی تہجد بھی قبول نہیں، فرض بھی قبول نہیں، نفل بھی قبول نہیں. اب دیکھیں خود فرما دیا. تو یہاں پہ حضرت عیسیٰ نے جب یہ جملہ کہا نا، پہلے اس کے بعد وظیفہ کہا، وظیفہ پڑھا، اس کے بعد دعا اللہ سے کی، اور اس کے بعد کیا دعا کی؟ جب حقوق اللہ، حقوق العباد، حقوق العباد میں سب سے پہلے ماں باپ ہی تو ہیں. اللہ ہر جگہ قرآن میں حقوق العباد میں پہلے ماں باپ کو بیان کرتا ہے. جب بھی آپ اب دیکھیں نا، یہاں حقوق اللہ بیان کیے نا عیسیٰ نے، انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، یہ حقوق اللہ ہے نا. اس کے بعد وبرًا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا، اس کے بعد کہا اب آپ نے دعا کی، دعا عیسیٰ علیہ السلام کی. یہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، اے نہیں اکڑ کے ادھر نافرمانی، ادھر بدبختی، ادھر بے نمازی. دیکھیں پیچھے بے نمازی نہیں تھے، نماز کا ذکر کیا. بے نمازی کی دعا قبول نہیں ہوتی جلدی. اچھا زکوٰۃ نہیں دے رہا پیسے والا ہو کر، قرآن نہیں پڑھ رہا، کتاب کا ذکر بھی کیا، نبی کو نہیں مان رہا، اس کے بعد جو ہے ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے، کوئی دعائیں نہیں قبول ہوگی. پہلے اس پہ توجہ دیں. اس کے بعد آپ نے کیا کہا؟ والسلام علی، والسلام علی، مجھ پر سلامتی ہو کہ میں یہ سارے کام کرنے والا ہوں، مجھ پر سلامتی ہو. یوم ولدت، اس دن پر بھی جس دن میں پیدا ہوا.
जिस दिन मैं पैदा हुआ मुझ पे अल्लाह का सलाम हो। व यौम अमूतु, जिस दिन मैं दुनिया से जाऊंगा, मौत आएगी, उस दिन पर भी मुझ पर सलामती हो। व यौम उबअसु हय्या, और जिस दिन मैं उठाया जाऊंगा मुझ पर सलाम हो अल्लाह का। यानी ईसा अलैहिस्सलाम को तीनों दिन सलाम मिला नहीं मिला। पैदा हुए अल्लाह का सलाम, मौत के अभी मौत नहीं आई, जिंदा आसमानों पर है, मौत के वक्त अल्लाह का सलाम मिलेगा, जब उठाए जाएंगे तो फरिश्ते अल्लाह का सलाम पहुंचाएंगे। पता चला जो बंदा ये दुआ पढ़ेगा उसे अल्लाह ताला दुनिया में भी सलामती देगा और मौत के वक्त भी अल्लाह की तरफ से सलाम उसे मिलेगा। फरिश्ते सलाम कहेंगे और रूह इतने अहसन तरीके से निकालेंगे और उठाते हुए भी अल्लाह का सलाम पहुंचाएंगे हशर में। तो ये दुआ इतनी जामे दुआ है कि जो बंदा ये चाहता है मेरी जिंदगी बेहतरीन हो जाए, मुझे लोग रश की नजर से देखें। आज बाज लोगों को आप देखते हैं ना कि काश ऐसे हों ऐसे हों, अच्छा उनकी कुर्बानी लोग नहीं देखते। आज किसी आलिम को या दुनियादार को, आप किसी बड़े सियासतदान को चाहे देखें, चाहे किसी मालदार को देखें, चाहे किसी बड़े दीनदार को देखें, तो उसके पीछे उनकी कुर्बानी होगी 10 साल 20 साल 30 साल लाजमन होती है। वो कुर्बानी लोग नहीं देखते, बल्कि उनकी बढ़ाई जो उसका उरूज का जमाना है वो देखते हैं। अब आप उसको देख कर ना ये पढ़ लें कि अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह वो वाली जिंदगी राहत वाली दे देगा, इज्जत ठाठ वाली दे देगा। अब आपको एक तो जिंदगी मिले मोहताजी वाली ना हो, रिस्क वसी हो, आप किसी के मोहताज, आपको लोग आपसे आपके तस्करे करें, आपका रश के साथ जिक्र करें कि ऐसा होना चाहिए, काश हमारा भी भाई हमारा भी बेटा ऐसा हो। औरतें कहें किसी औरत के बारे में कि हमारी बहन हमारी बेटी ऐसी होनी चाहिए। ऐसी जिंदगी मिलनी चाहिए ना सबको। आज मुझे बताएं कि आज कितने लोग हैं कि जिनकी तरह माएँ कहती हैं कि हमारे बेटे ऐसे हो, नहीं है ना आज हमारे पास बहुत कम लोग हैं ऐसे। तो दीन वाले लोग ऐसे अतात इलाही वाले, तो अब ये अल्लाह ताला जिंदगी देगा, मोहताजी निकाल देगा जिंदगी से, गुर्बत निकाल देगा, अगर आपने ये दुआ अपने जबान पे जारी कर दी। और फिर अल्लाह मौत ईमान की देगा, अल्लाह ताला आपको फरिश्तों के सलाम के साथ मौत, और फिर उठेंगे बिल्कुल आफियत के साथ और फरिश्ते आपको सलाम कर रहे होंगे। तो ये ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ आपने जो पढ़ी है माँ की गोद में, आपको अल्लाह ने इतनी उसकी वजह से सलामती दी कि आपने कहा ना मेरी जिंदगी अल्लाह ताला जो है उसमें ऐसी बरकत खुशहाली की दी है कि ईसा सबसे तवील उम्र पाने वाले नबियों में हो गए। कि आप देखिए क़यामत तक जिंदा हैं, क़यामत से पहले आएंगे और फिर आप दोबारा यहाँ उनको डेथ होगी उनकी और आप दुनिया से रुखसत होंगे। तो ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी कितनी शान वाली बनी कि आज पूरी दुनिया के मुसलमान ईसा अलैहिस्सलाम का नाम कितनी मोहब्बत और इज्जत से लेते हैं और आपका तस्करा करते हैं, शान बयान करते हैं। फिर आप अलैहिस्सलाम को मौत ऐसी आएगी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अतर में 7 दफन होंगे। कैसी अल्लाह ने मौत दुआ कबूल फरमाई। और फिर आप उठेंगे सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 7 कब्र से, हजूर के 7 कब्र से उठेंगे। ये दुआ की आपने दूध पीते हुए माँ की गोद में। सारे नबियों ने हजूर के लिए दुआ की है कि अल्लाह हमें हजूर का उम्मती बना दे, दुआ की ना, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐसे अंदाज में की कि अल्लाह को पसंद आ गई। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को हजूर का उम्मती भी बना दिया और हजूर के कब्र में 7 पड़ोसी भी बना दिया। और आपने कहा था अल्लाह मैं मरूं तो सलाम हो मेरे मरने वाले दिन पे। अल्लाह ने कहा तेरी डेथ वाला दिन होगा मदीने में, वफात वाला दिन कहाँ होगा ईसा अलैहिस्सलाम का? मदीने में होगा, इसलिए कि कब्र जो मदीने में बनेगी। अब ये दुआ कितनी जबरदस्त है कि बंदे की मौत आएगी तो ईमान वाली और मदीने में, अल्लाह मदीने में भी दे दे। ये तो इसकी बरकत से कई अल्लाह वालों ने कहा कि इस दुआ को हमने कसरत से पढ़ा तो अल्लाह ताला ने उनको मदीने में मौत दे दी, मदीने की कब्र दे दी। अच्छा ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ पढ़ी यरूशलेम में, बैतुल लहम में, हजूर अलैहिस्सलाम की नबूवत के वलादत से 571 साल पहले, और कहा मेरे पैदाइश वाले दिन 571 साल पहले, और फरमाया मौत कब आएगी? क़यामत से पहले, और मौत वाला दिन मेरा सलामती वाला हो, अल्लाह सलाम तेरा आए, सलाम आएगा मदीने में और कब्र बनेगी मदीने में। और फिर फरमाया मैं उठूं तो वो दिन भी सलामती वाला हो, अल्लाह का सलाम आएगा, लेकिन आप उठेंगे रसूलुल्लाह के साथ मदीने में, जन्नत से उठेंगे, वो जन्नत है रियाजुल जन्नह। तो अब ये दुआ पढ़ने वाले के ये तीनों जहां अच्छे हो जाएंगे, दुनिया बेहतरीन शानदार। किसी का बच्चा पैदा हो, बच्चे की वलादत पे वो बच्चे को हाथ में लेके अजान देते हैं ना,
تو آپ یہ 3 بار پڑھیں، والسلام جو ہے یہ علیہ یوم ولدت یوم اموت و یوم ابعث حیا، بچے پہ پھونک دیں، اللہ اس کی زندگی بھی بہترین، وہ ولادت بھی بہترین، اس کی صحت والی زندگی دے گا، اور پھر اس کو جو ہے موت بھی ایمان والی دے گا، اور حشر میں بھی ایمان والوں میں اٹھائے گا، وہ اچھا نیک بخت ہوگا۔ پھر آپ مائیں اس پہ پڑھ کے روز پھونکتی رہیں۔ جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ میری زندگی ایسی ہو، تو ایک تو اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے، بہترین بنانے کے لیے 21 دن تک روزانہ 170 مرتبہ اس دعا کو پڑھے، جو آیت نمبر 33 سورہ مریم آیت نمبر 33، یہ 170 بار پڑھے، دعا پڑھے 21 دن۔ اس کے بعد روز 3 بار پڑھے، اللہ اس کو یہ تینوں نعمتیں دے گا، موت بھی ایمان کی، زندگی بھی خوشحالی، رزق کی۔ 3 بار بس روزانہ پڑھ لیا کریں، اور آپ اس کو غور کر لیا کریں، انشاءاللہ العزیز۔ مائیں اپنے بچوں پہ، باپ اپنے بچوں پہ پھونک سکتے ہیں، چھوٹے بچوں پہ پڑھ کے روز 3 بار پھونکیں، اللہ ان کی زندگی بھی بہترین کر دے گا، ماں باپ کی زندگی بہترین کر دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔